नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। इनसाइड न्यूज़ के नए प्रोग्राम के साथ मैं हूं इब्राहिम राजा और आज हम बात करेंगे कि क्या ताकतवर हलकों ने मार्च में इन हाउस तब्दीली करने की यकीन दहानी करवा दी है। क्या वज़ीर आज़म इमरान खान के बजाय तहरीके इंसाफ से ही किसी और को वज़ीर आज़म बनाने का फैसला कर लिया गया है। क्या पहले मरहले में पंजाब में तब्दीली लाने का हतमी फैसला हो चुका है। इस हवाले से पीडीएम के दो मरकजी रहनुमाओं ने किस किस्म की फ़ोन कॉल्स के इंकशाफात किए हैं और इस पूरी सूरत हाल में इमरान खान किस किस्म की मज़ाहमत कर सकते हैं। अगर आप इन खबरों की तफसील जानना चाहते हैं और आने वाले दिनों में भी अहम मामलात से आगाह रहना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और अब बात करते हैं आज के मौजू पर, यानी क्या ताकतवर हलकों ने मार्च में इन हाउस तब्दीली की यकीन दहानी करवा दी है और पीडीएम के दो मरकजी रहनुमाओं ने किस किस्म की फ़ोन कॉल्स के इंकशाफात किए हैं। आपको इस इशू के मुतल्लिक कुछ दिलचस्प हक़ाइक़, उनकी अहम तफसीलात और चंद अंदर की खबरें बताते हैं ताकि आप इस पूरे मामले को अच्छी तरह और आसानी से समझ सकें। तो सबसे पहले आपको बताएं कि एक अहम नौइयत का इजलास हुआ। इस इजलास के दो मानी खेज पस मंज़र थे। इसका एक पस मंज़र तो ये था कि मौलाना फजलुर रहमान GHQ पर धरने की खुले आम धमकियां दे रहे हैं। वो अपनी डंडा बरदार और पुरतशद्दुद सूरत हाल के लिए तरबियत याफ्ता तंजीम अंसारुल इस्लाम को भी मुकम्मल तौर पर एक्टिवेट कर चुके हैं। इस इजलास का दूसरा पस मंज़र ये था कि मियाँ नवाज शरीफ ने सऊदी हुकाम से मुअस्सर नौइयत के राब्ते किए हैं। एक तरफ उन्होंने फौजी क़यादत पर संगीन इल्ज़ामात आयद किए, दूसरी जानिब इमरान खान की मोहम्मद बिन सलमान की नाराज़गी का फ़ायदा उठाते हुए सऊदी अरब की हमायत की और उसे अपने मौक़िफ़ के करीब कर लिया। जानने वाले जानते हैं कि सऊदी अरब का पाकिस्तान की सियासत और पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट दोनों पर गहरा असरो रसूख है। इस गहरे असरो रसूख की सबसे बड़ी वजह भी आपको मुख्तसरन बता देते हैं। इसका अंदाज़ा आप इस बात से लगा सकते हैं कि गुज़िश्ता एक साल में पाकिस्तान में कुल 23 अरब डॉलर्स का ज़र मुबादला आया। इसमें से 13 अरब डॉलर्स सऊदी अरब, UAE और सऊदी अरब के जो ज़ेरे असर दीगर अरब ममालिक हैं वहाँ से आया। अगर ये ज़र मुबादला ना आए तो पाकिस्तान की मईशत एक माह भी नहीं चल सकती। इस वक्त सऊदी अरब और उसके ज़ेरे असर दीगर अरब ममालिक में 45 लाख पाकिस्तानी रोज़गार के लिए मुकीम हैं। अब इस पूरी सूरत हाल में जिस इजलास का हमने आपसे जिक्र किया, इस इजलास में कौन कौन शरीक था और इस इजलास में क्या दो अहम नुकात उठाए गए, उसकी पूरी तफसील भी आपको बताएंगे। लेकिन पहले आपको इसी मामले से जुड़े चंद नए हक़ाइक़ और ताज़ा इंकशाफात से आगाह करते हैं ताकि आप इस पूरे मामले का जो एक बहुत ही ख़ास किस्म का कॉन्टेक्स्ट है, यानी जो इस मामले का सियाको सबाक है, उस ख़ास सियाको सबाक को भी अच्छी तरह जान सकें। तो मामला यह है कि हुसैन नवाज जो सियासी तौर पर तो कभी फ़ाल नहीं रहे, उन्होंने अपने वालिद मियाँ नवाज शरीफ के लिए सऊदी हुकाम के साथ बहुत कामयाब नौइयत की सफारतकारी की। हुसैन नवाज सऊदी अरब में वसी पैमाने का कारोबार भी करते रहे हैं। उनके कारोबारी दोस्तों का सऊदी हुकाम में बराह रास्त असरो रसूख भी है। इसके अलावा मियाँ नवाज शरीफ की एक और करीबी शख्सियत को भी
ایک خصوصی مشن پر ایک عرب ملک بھیجا گیا۔ یہ شخصیت کئی ہفتے اس عرب ملک میں موجود رہی اور میاں نواز شریف کے لیے رابطہ کاری کرتی رہی۔ دوسری جانب حسین نواز نے سعودی حکام سے قریبی تعلق رکھنے والی دو شخصیات سے میاں نواز شریف کی ملاقات بھی کروائی تھی۔ اسی پس منظر میں میاں نواز شریف سعودی عرب کا دورہ بھی کرنے والے ہیں۔ ان کی کچھ قریبی شخصیات اور ان کا جو سٹاف آفیسر ہے اور ذاتی عملہ وہ پہلے ہی سعودی عرب پہنچ چکا ہے۔ اور اب بات کرتے ہیں کہ اس پوری صورتحال میں کیا مارچ میں وزیر اعظم عمران خان کو ہٹا کر ان کی جگہ تحریک انصاف سے ہی کسی اور کو وزیر اعظم بنانے کا فیصلہ کر لیا گیا ہے، اور اس حوالے سے کس قسم کے پیغامات کے انکشافات کیے گئے ہیں؟ پہلے تو آپ کو بتائیں کہ اس وقت قومی اسمبلی میں وزیر اعظم عمران خان کی وزارت عظمیٰ صرف 6 ووٹوں کی برتری پر قائم ہے۔ تحریک انصاف کے اندر ہی کچھ لوگ اس وقت بےتاب ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ اگر وزیر اعظم عمران خان کو ہٹانے کا فیصلہ کرے تو انہیں وزیر اعظم بنا دیا جائے۔ ان میں شاہ محمود قریشی سر فہرست ہیں۔ اب ایسے رہنماؤں کی خواہش ہے کہ اپوزیشن اسٹیبلشمنٹ سے یہ مطالبہ کرے کہ اگر عمران خان کو ہٹا کر تحریک انصاف سے ہی کسی اور کو وزیر اعظم بنایا جائے تو اپوزیشن اس پر رضامند ہوگی۔ اسی وجہ سے تحریک انصاف کے اس قسم کے رہنما کھل کر پی ڈی ایم کی مخالفت نہیں کرتے تاکہ وہ اپوزیشن کے لیے قابل قبول رہیں۔ عمران خان کو ان کرداروں کے بارے میں اچھی طرح معلوم ہے، لیکن ان کرداروں کو یہ اندازہ نہیں کہ تحریک انصاف عمران خان کے بغیر کچھ نہیں۔ بہرحال واپس آتے ہیں ان ہاؤس تبدیلی کے پیغامات کے معاملے پر۔ تو معاملہ یہ ہے کہ بہت عرصے سے یہ مضبوط اور بہت حد تک یہ درست تاثر بھی موجود ہے کہ اسٹیبلشمنٹ وزیر اعلیٰ پنجاب کے طور پر عثمان بزدار کی کارکردگی سے خوش نہیں۔ جاننے والے جانتے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ نے وزیر اعظم کو کئی مرتبہ مشورہ دیا کہ عثمان بزدار کو ہٹا کر تحریک انصاف سے ہی کسی اور قابل شخص اور بہتر منتظم کو وزیر اعلیٰ پنجاب بنایا جائے، لیکن عمران خان ہر بار یہی کہتے رہے کہ عثمان بزدار ڈلیور کر کے دکھائیں گے۔ یوں مشوروں کے باوجود انہوں نے عثمان بزدار کو تو نہیں ہٹایا، تاہم اسٹیبلشمنٹ کی جانب سے دی گئی فہرست کے مطابق ٹیکنوکریٹس کو وفاقی کابینہ میں ضرور شامل کر لیا۔ ان میں حفیظ شیخ اور عبد الرزاق داؤد جیسی شخصیات شامل ہیں۔ اور اب بات کرتے ہیں ان ہاؤس تبدیلی کے پیغامات پر۔ ان پیغامات کا ایک معنی خیز پس منظر ہے۔ پی ڈی ایم نے فوجی قیادت پر تنقید کر کے اس پر دباؤ ڈالنے کی کوشش کی اور معاملات کو ایک انتہا تک لے گئے تاکہ انہیں کچھ نہ کچھ سپیس ضرور ملے۔ یعنی پی ڈی ایم اسٹیبلشمنٹ کو باور کروائے کہ اپوزیشن فوجی قیادت پر تنقید بند کر دے گی، اپوزیشن اپنی تحریک بھی ختم کر سکتی ہے، لیکن اس کے بدلے انہیں کچھ نہ کچھ ضرور دیا جائے۔ اس کے علاوہ پی ڈی ایم ایک اور خاص قسم کی گیم بھی کھیلنے کی کوشش کر رہی ہے۔ پنجاب میں اس گیم کے حوالے سے چودھری پرویز الہی کو وزارت اعلیٰ کے لیے آن بورڈ لینے کی کوشش کی جا رہی ہے تاکہ اسٹیبلشمنٹ کو بھی اس حوالے سے کوئی اعتراض نہ ہو۔ اب اسی پوری صورتحال میں وفاق میں تبدیلی کے حوالے سے کچھ پیغامات کے دعوے کیے گئے ہیں۔ یہ دعوے پی ڈی ایم کے اجلاس میں آصف علی زرداری نے کیے۔ ان کا تاثر یہ تھا کہ انہیں اس حوالے سے کوئی خاص پیغام
کچھ خاص حلقوں کی جانب سے ملا ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ اگر پی ڈی ایم فوجی قیادت سے حکومت گرانے کے بجائے صرف عمران خان کو وزارت عظمیٰ سے ہٹانے اور ان کی جگہ تحریک انصاف سے ہی کسی اور رہنما کو وزیر اعظم بنانے کا کہے تو پھر مارچ میں ان ہاؤس تبدیلی آ سکتی ہے۔ آصف زرداری کا اشارہ تھا کہ اس صورت میں اسٹیبلشمنٹ وزیر اعظم عمران خان کے خلاف تحریک عدم اعتماد میں مداخلت نہیں کرے گی اور حکومتی اتحادیوں کے 6 ووٹوں کو ادھر سے ادھر کرنا مشکل نہیں ہوگا۔